बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। DTVNN से मैं हूँ नादिया राजपूत। जी, तो मुल्क के जो हालात चल रहे हैं, एक तरफ जो है वो सियासी पार्टियां हैं जो कि अपनी कशमकश में लगी हैं, और दूसरी तरफ जो अवाम है वो बहुत बुरी तरह पिस रहे हैं। और ऐसे हालात में बहुत सारी पार्टियां आईं क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक, और हर पार्टी ने अपना मंशूर दिया, लेकिन किसी ने भी अवाम की खुशहाली के बारे में, अवाम के बारे में नहीं सोचा। इसी बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट कामरान हफीज़ चौहान जो हैं, और इसके अलावा ये इनकी अपनी एक पार्टी है मंजिल मुराद जिसके ये चेयरमैन भी हैं। तो आज ही हमारे साथ मौजूद हैं और इसी बारे में, ये मुल्क के बारे में, अवाम के बारे में, अदलिया के बारे में, सियासत के बारे में गुफ्तगू करेंगे। तो आइए चलते हैं और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी नादिया। पहले तो नादिया मैं चाहूँगा कि चूँकि पहला प्रोग्राम है आपके साथ जी इस चैनल पे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपने नाज़रीन को ना अपना इंट्रोडक्शन छोटा सा दे दूँ। जी मैं बेसिकली सिविल इंजीनियर हूँ। जी जी और मैं सिविल इंजीनियरिंग के बाद गवर्नमेंट जॉब ली, ग्रेड 19 तक रहा, जी 2-3 दफ़ा ग्रेड 20 में भी चार्ज हुआ, और इंसाफ के लिए लड़ता रहा, हक के लिए नहीं मिल सका, तो मैंने इसी ड्यूरेशन में इजाज़त लेके लॉ कर लिया। जी तो चूँकि पब्लिक सेक्टर में मैंने 26.5 साल गुजारे, तो उस दौरान चूँकि मेरा सिस्टम से जनरली टकराव रहा, मैं सिस्टम का हिस्सा नहीं बन सका, जी तो उस वजह से मुझे बहुत से एक्सपोजर हुए। लॉ इंजीनियरिंग भी मैंने शौक़ से की, उसमें भी मैं कश्मीरी स्टूडेंट्स में से अच्छी पोजीशन पे था, और प्रोफेसर कमीशन किया, वो भी टॉप किया। तो उसके बाद लॉ किया, तो इसमें भी मैंने पोजीशन ली, और ये मैंने बहुत शौक़ से किया। और मैंने लॉ इसलिए नहीं किया कि मैं कल को वकालत करूँगा, मैं ये समझना चाहता था कि इस मुल्क के ये हालात ऐसे क्यों हैं, और बासियत इंजीनियर मैं इस सिस्टम ऑफ गवर्नेंस को समझता ही नहीं था, समझते नहीं थे। तो वो मेरा पैशन जो था, उसकी वजह से मैंने लॉ में दाखिला लिया। तो जब मैं लॉ कर लिया और टीडियस प्रोसेस से गुजरा, जी मुश्किल हालात से, बहुत ज़्यादा मुश्किल हालात से अपनी पूरी सिविल सर्विस के दौरान, उसमें 80% टाइम मैंने बहुत टफ टाइम देखा हुआ है। उससे बहुत सी चीज़ों के बारे में मेरे अपनी अक्ल सोच के मुताबिक कुछ मेरे नज़रियात डेवलप हुए, और फिर मैंने सॉल्यूशंस तलाश करना शुरू किए कि हर चीज़ का हल क्या है। जी उस हल के तनाज़र में जो भी मेरी समझ में आया, और जो मैंने हल उसका ज़हन में डिज़ाइन किया, तो फिर मैंने सोचा कि अब मुझे मज़ीद सिविल सर्विस में अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, जी और आने वाली नस्लों और बच्चों और कौम के लिए अगर कोई रोल प्ले कर सकता हूँ, कोई बात कह सकता हूँ, तूती की नकारखाने में आवाज़ ही क्यों ना सही, तो मैं अब बाकी की ज़िंदगी किसी कॉज के लिए जीना चाहूँगा। जी अच्छा सर, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, आपकी जो पार्टी है मंजिल मुराद, इसको बनाने का आपके जहन में क्या आया कि इसका मकसद क्या था? और उसके अलावा पाकिस्तान में और भी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, तो आपने उनको क्यों नहीं ज्वाइन किया? क्योंकि उनका भी एक मंशूर है और आपकी पार्टी का भी एक मंशूर है जो कि आप लेकर चल रहे हैं। तो पार्टी को बनाने का मकसद क्या था? दूसरी किसी पार्टी को क्यों नहीं आपने ज्वाइन किया? नादिया, मेरा मकसद एक तो पॉलिटिक्स नहीं था। जी जब मैंने सर्विस से रिटायरमेंट ली, तो जब मैंने पहली अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की वहाँ पे कि मैं अब अपनी जमात मैं अब सियासत में आऊँगा, तो मुझे ऑफ़र्स आई। मेरे दोस्त थे पीपल पार्टी के, उन्होंने कहा कि आप पीपल पार्टी में आ जाएं, या मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से सदारती साहब बड़े अच्छे, मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त भी करता हूँ, तो उन्होंने बुलाया, उन्होंने अपनी स्टेयरिंग कमेटी में मुझे इन्वाइट किया। इसी तरह से एक और मेरे मिनिस्टर भी रहे, उन्होंने मुझे ऑफ़र की कि मैं पीटीआई ज्वाइन करूं। लेकिन नादिया, मेरे जो कॉन्सेप्ट थे ना, वो बिल्कुल डिफरेंट थे, और वो ऑलमोस्ट किसी पॉलिटिकल पार्टी के मंशूर से नहीं मिलते। जो बुनियादी है मेरा बेसिक जो डिफरेंस है, वो ये है कि डेमोक्रेसी से बेहतर तो कोई तर्ज़ हुकूमत हो ही नहीं सकता। लेकिन डेमोक्रेसी की ये दो बड़ी फॉर्म्स हैं, एक को हम मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, दूसरे को हम कहते हैं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, इसको फादर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, जो इस वक्त अमेरिका में है। और जो पार्लियामेंट्री है, इसका मंबा हम समझते हैं कि बरतानिया है। मेरी राय ये थी कि वी नीड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, और जब प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी रिक्वायर है, तो जाहिर बात है आपको आइन तब्दील करना है, ठीक है, आपको बहुत से सबऑर्डिनेट लॉ भी चेंज करने पड़ेंगे।
پھر میرے اور بہت سے کانسیپٹس تھے. مثلا میرا یہ کانسیپٹ ہے کہ پریزیڈنشل فارم آف ڈیموکریسی آئے لائک ان امریکہ, لیکن ایگزیکٹ وہ نہیں. یہ میں کلیئر کروں کہ میں لا کے اپنے پیپرز کے دوران بھی لکھتا تھا کہ دنیا میں جتنے سسٹم آف گورننس آئے اس میں سب سے اعلیٰ جو سسٹم آف گورننس تھا نا وہ ہماری ابتدائی خلافت کی ریاست, اسلامک سسٹم کیا بات, جو خلافت کا, اسلامک میں نہیں کہوں گا, جو ہماری ابتدائی خلافتیں ہیں نا, خلافت کا دور, وہ بہترین ڈیموکریسی تھی, ٹاپ کی ڈیموکریسی تھی. آپ اس کو جو خلافت کیری ہوتے ہوئے ٹرکی تک پہنچی نا اور آخری جو کولیپس ہوئی وہ خلافت نہیں تھی. اچھا, اس خلافت میں تو باپ کا بیٹا ہی خلیفہ بنتا تھا یا بھائی بنتا تھا, عزیز و اقارب بھی چلتے رہے, اور یا اگر سعودی عرب میں بادشاہ چل رہی ہے تو وہ بھی ایک فیملی کا حکمرانی ہے, چاہے وہ دبئی ہے اس میں بھی ایک فیملی حکمران. لیکن آپ اپنی ابتدائی خلافت دیکھیں کہ ایک خلیفہ کے بعد اس کا بھائی یا بیٹا خلیفہ نہیں آیا, جو بہتر تھا دوسرا وہ آیا. تو اس کی اگر مجھ سے کوئی پوچھے نا کہ ہماری خلافت کی اس وقت دنیا میں کلوزسٹ جو ڈیمونسٹریشن ہے وہ کون سی ہے, تو میری رائے میں وہ امریکن فارم آف پریزیڈنشل ڈیموکریسی ہے. اور میں اپنے پیپر میں لکھتا تھا کہ انہوں نے یہ بیسک آئیڈیا ہمارے اسلامک خلافت سے لیا ہے. اس کی سملیرٹیز ایسے ہیں کہ ہماری خلافت میں بھی رول بائی ون مین تھا, خلیفہ حکمران تھا, امریکہ نے اس کو پریزیڈنٹ کا نام دے دیا. ہماری جو شورا تھی یعنی اس وقت کی جو مکنہ تھی, اس کا کوئی شخص بھی دوسرا کوئی پورٹ فولیو نہیں رکھ سکتا تھا. اسی طرح امریکہ نے اپنے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو اور سینٹ کا کوئی بھی ممبر کوئی دوسرا پورٹ فولیو نہیں رکھ سکتا تاکہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہ آئے. پھر ہماری جو خلافت تھی اس کے اندر جوڈیشری سپیریئر تھی, حاکم وقت کو بھی ایک عام آدمی کے طور پہ پیش ہونا پڑتا تھا, کوئی ایگزیمپشن نہیں تھی. تو اسی طرح امریکہ نے بھی جو جوڈیشری بنائی اس میں انہوں نے سپیریئر رکھی, اور وہاں ایجیٹیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر کوئی قانون ایسا بن گیا جو پریزیڈنٹ سے پاس ہو گیا, غلط ہے, آپ چاہے نہیں کر دیں, سپیریئر جوڈیشری ختم کر دے گی, قانون ختم ہو جائے گا. دو فلاز ہیں اس کے اندر جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان میں لایا جائے تو وہ دو فلاز امریکن پریزیڈنشل کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو انہوں نے الیکٹورل سسٹم لے کر آئے, جو ہمارے ہاں بھی یہاں پہ گزشتہ دور میں ایک فوجی آمر نے استعمال کیا, اس میں ڈیفیکٹ ہے. انہوں نے یہ دیا کہ جی 25,000 لوگوں کی پاپولیشن کے اوپر ایک الیکٹورل ہوگا, اور پھر وہ آن ورڈ جو الیکشن ہے وہ الیکٹورل ووٹ کرتا ہے, انڈائریکٹ الیکشن ہے. اس میں یہ ابھی پچھلے دنوں جو پچھلا ہوا الیکشن ان کا, تو اس میں انہوں نے کہا کہ رشیا نے مینیج کر لیا, الیکٹورلز خرید لیا, اور وہ پچھلا جو تھا وہ لڑتا رہ گیا کہ جی نیچے سے ووٹ مجھے زیادہ پڑا تو حکومت کیسے اس کی بن گئی ابھی جو حالیہ ہے جو بائیڈن کی. تو یہاں پہ بھی پاکستان میں بھی وہ ایک پریزیڈنشل سسٹم لا کر کے تو بی ڈی ممبران رکھے گئے, بی ڈی ممبران خرید لیے گئے اور حکومت بنا لی گئی. یہ نہیں ہونا چاہیے. میری اوپینین یہ ہے کہ ہماری اسلامک ریاست میں اگر آپ دیکھیں تو جو اس وقت کا خلیفہ تھا یا اس وقت شورا کے ممبر تھے, وہ اس دور کے فہم و فراست کے حامل لوگ تھے, اور ان کا کوئی کرائٹیریا تھا. اور میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں بھی پہلے تو اپنے الیکٹیبلز کا کوئی ایجوکیشن منیمم کرائٹیریا ڈیزائن کرنا ہوگا. لے مین نہیں چاہیے, لیجسلیشن ان کا کام نہیں. میں صرف بات ہی مکمل کر لوں تاکہ پیکج مکمل ہو جائے. دوسرا, ہمارے بھی شورا میں جو انتخاب تھا نا شورا کے ممبران کا یا خلیفہ کا, وہ عام آدمی نہیں کرتا تھا. وہ بھی اس دور کے فہم و فراست رکھنے والے لوگ فیصلہ کرتے تھے کہ کون ہوگا. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو پریزیڈنشل سسٹم لانا پڑے گا, الیکٹورل باڈیز نہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو جو الیکشن میں ووٹ جو کنٹیسٹ کرتا ہے اس کی بھی منیمم کوالیفیکیشن کا آپ کو تعین کرنا ہوگا, اور جو ووٹر کی بھی منیمم کوالیفیکیشن کا, صرف عمر نہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ میٹرک سے نیچے کا ووٹ ختم کیا جائے. اب یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے. دوسرا میرا یہ کہنا ہے کہ آپ میٹرک کا بندہ ووٹ ڈالے تو وہ ایک ووٹ ڈالے گا, ایک کاؤنٹ ہوگا. جب ایف اے یا ایف ایس سی والا ڈالے گا تو وہ ڈالے گا ایک ووٹ, کاؤنٹ 2 ہوں گے. بی اے والا ڈالے گا تو وہ 3 کاؤنٹ ہوں گے, ماسٹر والا 4 اور پی ایچ ڈی 5. یہ تو سر واقعی یہ بات تو بالکل نہیں ہے, میں نے کبھی بھی کسی سے یہ والی بات کسی بھی پارٹی والوں سے, مجھے پتا تھا کہ اس کو چونکہ بیک اپ نہیں ملے گی, اس کو پبلک نہیں سپورٹ کرتی, تو میں پاور پالیٹکس میں جا نہیں سکتا. اور کوئی کیونکہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے جس میں ووٹ گنے جاتے ہیں, تولے نہیں جاتے. جب تک ہم تولنے کا نظام نہیں لائیں گے نا, نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا. ایک تو میرا یہ تھا, تو چونکہ میں نے اس لیے علیحدہ پارٹی رکھی کہ ایک میسج جنریٹ کروں.
دوسری بات یہ ہے، اور خود موضع تنگ سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے نظام میں حکومت کیسے ٹھیک کیا، تو انہوں نے کہا میں نے ان پڑھ کا ووٹ ختم کر دیا۔ چائنا میں ان پڑھ کا ووٹ نہیں ہے، اسی وجہ سے وہ بڑی تیزی سے ترقی کے منازل طے کر رہا ہے۔ اس کے اور بہت فائدے ہیں۔ ٹھیک ہے، دیکھیں جب آپ ووٹر کے لیے میٹرک کی شرط لگا دیں گے نا، تو جاگیردار کی بدماشی ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے پاس تو ان پڑھ ہاری ہیں جن کو یوز کرتا ہے اپنا ووٹ بینک شو کرنے کے لیے، اور وہ پریشر بلڈ کر کے اپنے مقاصد پورے کرتا ہے۔ اسی طرح سرمایہ دار کے پاس ان پڑھ لیبر ہے جس کو وہ ایکسپلائٹ کرتا ہے کہ میرے اتنے ووٹ میرے پاس موجود ہیں، میں دے کر وہ خرید و فروخت کرتا ہے۔ بالکل، جب میٹرک کا ووٹ ختم ہو جائے گا تو ان کی وہ ایکسپلائٹیشن ختم ہو جائے گی۔ دوسری بات یہ کہ اگر اس کے بعد ان کو اپنی سائڈ کا ووٹر چاہیے ہوگا تو ان کو تعلیم لانی پڑے گی اپنے علاقے میں، جو تعلیم کو ڈسکریج کرتے ہیں اس کی وجہ تعلیم لانی پڑے گی۔ جب تعلیم لانی پڑے گی تو ہمارا بچہ جو میٹرک کر جائے گا نا، اس میں جس میں پوٹینشیل ہوگا وہ آگے بھی چلا جائے گا۔ بالکل، یہ اپنے علاقے میں تعلیم آنے نہیں دیتے کیونکہ ان کو سستے ہاری دستیاب رہے اور ان کو یہ ایکسپلائٹ کرتے رہے ہر طرح سے۔ اس کے کئی بینیفٹ ہیں، ملٹیپل بینیفٹس ہیں۔ تو میرا یہ ہے کہ امریکہ میں جو الیکٹورل سسٹم وہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو بندہ کھڑا ہو پریزیڈنٹ کے لیے پورا پاکستان ووٹ کرے، لیکن اس کا تعلیم بھی اس کا کرائٹیریا اور جس طرح میں نے بتایا۔ ٹھیک ہے، دوسرا وہاں پہ جو بڑی خامی ہے وہ ہے 2 پارٹی سسٹم، جس کی وجہ سے جو 2 لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان میں اگر کمپیٹنٹ کوئی شخص نہیں ہے ان کے پاس مجبوری ہے ان 2 میں سے کسی ایک کو لینا ہے۔ تیسری پارٹی نہیں ہو سکتی امریکہ میں۔ ٹھیک ہے، پاکستان میں وہ ملٹی پارٹی سسٹم چلنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ بیسک ڈفرینس ہے۔ ٹھیک ہے، اور باقی ہمارا دین اسلام ہمارا سپریم لا ہوگا اسٹیٹ کا۔ باقی اس سے اچھا ماڈل ہماری خلافت کی اس وقت دنیا میں ڈیمونسٹریشن موجود ہی نہیں ہے۔ اور اگر آپ نے پاکستان کو کسی رائٹ ٹریک پہ لے جانا نا، سب سے پہلے ہمیں اس کا سسٹم آف گورننس ایڈریس کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں آئین چینج کرنا پڑے گا، قوانین چینج کرنے پڑیں گے، یہ چیز۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ ہماری عدلیہ مقننہ اور اس کے علاوہ جو ہے ایگزیکٹو کیا رول پلے کر رہی ہے، اور اس کو کس طرح کا رول پاکستان میں پلے کرنا چاہیے؟ اچھا، اب ہم اس کو پلے کرتے ہیں۔ اب ہم نے اٹھا کے پارلیمنٹری سسٹم لے لیا برطانوی، اس میں خامی کیا ہے؟ اچھا، پریزیڈنشل سسٹم اور ہماری خلافت میں کیا تھا؟ اس میں ڈاکٹرائن آف سیپریشن آف پاور تھا۔ کسی بھی اسٹیٹ کے 3 امپورٹنٹ پیئر ہیں، مقننہ، عدلیہ اور ایگزیکٹو۔ جی، اور بیسٹ سسٹم آف گورننس یہ ہے کہ یہ تینوں فلی پاورڈ ہو، تینوں ایک دوسرے سے علیحدہ ہوں، اور ان میں سے ہر 2 کا تیسرے پہ چیک ہو۔ چیک اینڈ بیلنس یہ ہمارے خلافت میں بھی تھا، وہ میں آپ کو بتاتا جاؤں گا جو ٹائم ملتا جائے گا کہ وہ چیک کیسے تھا۔ ٹھیک ہے، اور یہی امریکہ میں بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اب پارلیمنٹری میں خامی کیا ہے؟ پارلیمنٹری میں خامی یہ ہے کہ جو آپ کی مقننہ ہے اسی میں سے ایگزیکٹو ہے، اور عدلیہ جو ہے وہ سپیریئر نہیں ہے، وہ سبارڈینیٹ ہے۔ ٹھیک ہے، اب جب عدلیہ سبارڈینیٹ ہے اور جو آپ کی پارلیمنٹ ہے اسی میں سے ایگزیکٹو ہے، تو کوئی بھی پارٹی اگر 2/3 ووٹ لے کے آ جاتی ہے تو ایک طرف تو ان کا سربراہ آپ کا چیف ایگزیکٹو پرائم منسٹر ہو جائے گا، پھر اس کی اتنی پاور ہوگی کہ وہ جو قانون چاہے بنا سکتا ہے۔ پھر وہ جو پرائم منسٹر ہے وہ جس کو چاہے وہ وزیر لگائے، سیکٹری لگائے، گریڈ 19 تک کی تعیناتیاں ساری اس کی، چیف آف آرمی صاحب کس کو لگانا ہے وہ اس کی، ملک کا پریزیڈنٹ کون ہوگا وہ بھی وہ اس کی منشا سے لگتا ہے پھر، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ایک قسم، اور جوڈیشری جو ہے وہ کسٹوڈین ہے، اس میں سپیریئر نہیں ہے۔ تو یہ ایک قسم کی ہم سمجھتے ہیں ڈیموکریسی کے اندر ریپر میں لپٹی ہوئی بیسیکلی بادشاہت ہے، جس کی وجہ سے ہمارا ملک چل ہی نہیں پایا۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ۔ دوسرا نادیہ، سب سے پہلا امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ کیا ہم قوم ہیں یا ہجوم ہے، اور کیا کبھی ہم قوم بننا چاہتے ہیں کہ ہم ہجوم ہی رہنا چاہتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ ٹھیک ہے، قوم ہم اس دن بنیں گے جس وقت قومی مفاد ہمارے ذاتی مفاد سے بڑا ہو جائے گا، برتر ہو جائے گا، ورنہ ہم ہجوم رہیں گے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ بالکل ہی بے معنی قسم کے مفادات، عہدے، منصب، پیسہ، اختیارات، اور اس کا اختیارات کا ناجائز استعمال کو انجوائے کرنے کے لیے ہم نے قومی مفاد کو کہیں دفن کر دیا، اور ہم اپنی نسلوں کی جڑوں میں بیٹھنے جا رہے ہیں۔ بالکل ایسی ہمیں سب سے پہلے سوچنا ہے کہ کیا ہم نے قوم بننا ہے، اور اپنے دنیا سے جاتے ہوئے اپنے بچوں کو ایک قوم حوالے کر کے جانی ہے، یا ہجوم رہے گا، اور اگر وہ ہجوم رہے گا تو کل کے کس انتشار کا ایندھن بنے گے ہمارے بچے، جن کو آج ہم بہت پیار سے پال رہے ہیں، کیا وہ کل کسی
बलवे का शिकार तो नहीं होने वाले, ये खौफ है। अच्छा सर, वैसे मतलब जैसे अभी आपने बात की प्रेसिडेंशियल सिस्टम की भी बात की, तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में इतने अरसे से इतनी हुकूमतें आई हैं, तो आपको कौन सा सिस्टम बेस्ट लगता है कि जो पाकिस्तान में प्रिवेल हो, तो उससे जो है हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं? वो तो मैंने आपको क्लियर कर दिया ना, देयर इज नो एनी अदर ऑप्शन, देयर इज नथिंग बेटर देन डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी से बेहतर कोई चीज नहीं है। और हमें प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी चाहिए, हमें पार्लियामेंट्री चाहिए नहीं। और मैं क्लियर हूं कि कायद-ए-आज़म की भी मंशा यही थी कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम हो, लेकिन बाद में हमारा मुल्क जो है ना, ये पता नहीं क्यों ठेकों पे चल रहा है। ठीक है। अच्छा सर, आपसे ये भी पूछना था कि आपकी जो पार्टी है मंजिल मुराद, ये कब बनाई आपने ये पार्टी, और आपके जहन में मतलब बहुत सारी चीजें होंगी, आप जो है इस पार्टी को लेकर चल रहे हैं, कितने अरसे से चल रहे हैं, कोई मुश्किलात पेश आई, अवाम की तरफ से आपको इस बारे में जो है क्या राय मिली, लोगों ने आपका कितना साथ दिया इस हवाले से? नादिया, मैंने ये पार्टी सर्विस से निकले 2018 में बनाई, 2018 के तकरीबन एंड में। जी जी। और चूंकि मेरी 26.5 साल सर्विस एजेके की थी, तो मैंने एजेके में ही रजिस्ट्रेशन के लिए फाइल की जी, जहाँ एक राजा फारूक हैदर ने जाते जाते एक ऐसा कानून बनाया जिससे फिर मैं मोतरस था, तो मैंने उस पर रेट फाइल कर दी जी। और जितनी देर में उस रेट का कोई फैसला हुआ उससे पहले वहाँ इलेक्शन हो गया, पिछले इलेक्शन में नहीं आ सका। दूसरी बात ये कि नादिया, मेरे पास तो इतने वसाइल नहीं है, उस वक्त शादी में मैं अपना मैसेज दे रहा हूँ, और अगर कुछ लोग कन्विंस हो जाएं, मैंने कभी किसी को ये भी नहीं कहा कि आप मेरी पार्टी में शामिल हो, ना मैंने आज तक इसकी रजिस्ट्रेशन बनाई, कुछ भी नहीं, एक बेसिक मंशूर है इसका, वो भी करेक्ट होगा जरूरत के मुताबिक। जी जी। मैं पहले चाहता हूँ कि कुछ अच्छे लोग जो मुल्क के दर्द रखते हैं और वो अपने अपने जगह पे किसी हैसियत के आमल हैं, वो पहले मेरे साथ शामिल हो, पहले मेरे साथ लोग आए, पहले मैं मैसेज दे रहा हूँ कि पहले क्या मेरा मैसेज किसी को ठीक लगता है, अगर उससे वो ठीक लगेगा, लोग शामिल होंगे, मैं अकेला पार्टी नहीं चला सकता, मैं तो एक नजरिया सोच लेकर चल रहा हूँ, तो मैं उनका इंतजार कर रहा हूँ, तो जिस वक्त वो आएंगे तो इंशाल्लाह हम आगे चलेंगे। अभी मैंने पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं किया, क्योंकि जाहिर बात है यहाँ तो बिल्कुल ही कोई मुझे नहीं जानता इतना, एजेके में तो फिर मुझे लोग जानते हैं, मैं ऐसे ओहदों पे रहा हूँ जिसकी वजह से मोस्टली एजेके मुझे जानता है, वहाँ के पॉलिटिशियन भी मुझे जानते हैं, तो ये बुनियादी वजह है। तो काविश में हूँ जी, और मैंने इसका नाम भी मंजिल मुराद जो रखा वो हमारे तराने से है जी। और उसका मतलब ये है कि हमारी जो मुराद, जो मंजिल थी वो है किधर थी, हम चले किधर चल गए, और अगर हमने दुरुस्त मंजिल पे जाना है तो हमें कितने यू टर्न वापस लेने पड़ेंगे, कितनी जो से मोड़ वापस काटना पड़ेगा जो हम गलत रास्ते में चले गए, और उसके लिए जब हम मोड़ काटेंगे तो बहुत लोग हैं जिनके मुफादात पे ज़रब आती है उस मोड़ काटने में, वो चूंकि तगड़े लोग हैं, तो उसकी वजह से बहुत मुश्किल है कि हम अपनी डायरेक्शन को दुरुस्त रास्ते पे ले जा सकें। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमें सोचना पड़ेगा कि क्या हम एक कौम बनना चाहते हैं कि नहीं। जी, इसी के साथ नादिया राजपूत को दीजिए इजाज़त, और यही उम्मीद है कि हम लोग जो है अपनी मंजिल मुराद, जैसे इन्होंने अपनी पार्टी का नाम रखा है, अपनी मंजिल मुराद को जो है वो पा लें। और हम ये जो बहुत सारे कामों में पड़े हैं, जैसे हर इंसान अपनी ज़ात को सोच रहे हैं, और बिल्कुल सर ने यही कहा कि जिस दिन हम अपनी ज़ात को छोड़ के अपने मुल्क के बारे में सोचेंगे, अपनी आवाम के बारे में सोचेंगे कि हमारी आवाम का फ़ायदा हो, हमारे मुल्क का फ़ायदा हो, उसी दिन पाकिस्तान तरक्की करेगा। इसी के साथ नादिया राजपूत को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।